بسم الله الرحمن الرحیم ما فیسبوک کوم درګي دوستانه سنی السلام علیکم سلام ار اچي اوا ای مختصر پیغام ہے کی اس پر ای کای ہے فیسبوک کی تی ان ای کما الفاظ کو ری سر ہے الفاظ ما خیلا ہاری والیو ہر دیو تے دوب ترینیا مشلی کای اوا تت پیغام ہے کی بے شک تو ٹک ٹاک کو سان تو انسٹاگرام کو سان تو فیس بک کو سان تو پیج کو سان تو کیا کی کو سان تو ٹک ٹاک کو اسٹار دی کی بوسان تا خاندان کی تت اجازت شیر تا فیملی تت اجازت شیر ہے مجھے آئی ہو نو ابجیکشن بٹ تو کیا الفاظ کی کوری سوس کی پسا کاجو نہ ہوتا آئی پسا ہے بخت و سمیرے مگر ہے سوال و جواب و اوتا تیرے مان کی تو تان تان سار اس سوال کو کی تو کورا اجی سوس تو کورا لوٹ ہو اور لوٹ بگر اچی تو کورا کی بسان تو پشاورا بسان تو کراچیا بسان تو لاہورا بسان تو نیو یارک بسان ہے مجھے اس پہ ہش کیا کروم نکی اور حیل وہ دیدی تو اس پہ ہر دیو تے دکھ پیدا آرو کی پس ہے بخت و سمی رکو ہے الفاظ ما خیال ہے کہ ہارونی جام الفاظ نو اور ہے الفاظ و تا سوچ سمجھ کوری دلی کو شوئی بے شک چھترار ای ہر جگہ کی چھترار تو ہتے رویا سنی کی ہتے ہے چھترار تو بو بو ہستیا سنی اور ہے چھترار نامو پشتیا لکا کہ ہتے ٹما تو ہمو ٹک ٹاک کو ریستا ہوا کہ مشرح بیریو ملک بھی ہے لو اپرائی کی چھترا پاکستان چھترا رے ای جگہ شیر اوا کی بغات ہم اتر حال بوم رے پسا ہرو ہاتے لو کیا کوئی بغائی او چھانون تو رسائیں کہ اس پر چھترا رو پروموشن کو پچین ہمی کورمان کو سیاں رے بے شک تو پروموشن کو پچین کیا کوسان کو مگم ہیا بخر ہیا الفاظ کیا کی شیر ہیا مخلا پھوک نا زیبا الفاظ اتغین دیدی ہے الفاظ تا اچھی گانے لکھ کور کو کی ہے چھترا تو تو پیدا بیتی سوس تو لوٹ بیتی سوس چھتراری زبان تا تا شیلی تھرقا گویان ہے الفاظ دیگر پوشتی تا شور دفعہ سوچ کرو لکھو شوی ما شیلی کائی ہمی الفاظ سخت شم الفاظ ہموش بیتی تان سورو پروموٹ کو سار ہے ٹک ٹوک کوری کو سار آور مان کی اس پا ہے بختو عشقا اس پا نوجوانانی اور اس پہ ہائی حال بھی کو پچین لکا تان جانو دوسی اور اس پہ شکر کو سیاں کہ چھترار اس پہ جگا اور چھترار ہشاش ہستیا سنی کی ہشاش علماء سنی کی حتتان قدر کیا وقت کی تو خور ملک خور دہ بغاو تاتے پتہ بوئی کی چھترار کیا قسمہ رویا سنی رہے زمین سلامت بہچی کو ای وجہ ہیا محترم انسان دنیای کام نما بونی بیکو چھترارا بوبو علماء ہستی ہشش رویا سنی کہ کرنیلا نہ سنی جرنیلا نہ سنی بیکو ڈاکٹرا نہ سنی انجینئر نہ سنی وا وا لٹ لٹ عہدے نہ سنی کہ عدت پاکستان و بو کام جگہ ہش لٹ لٹ عہدے نہ سنی ہتھ تان سورا پروموشن نو بھی چھترارو کا نو جونی تب تو ٹک ٹاک کوری و خور ملگری اندی گانی کی خور کیا کورم کوری ہر شیلی کورم کوری کہ تو چھترارو پروموشن کورک بھراؤ اوا ہے مجھے مسوم ہش کیا لونی کی تو کیا قسمہ کوری ہمو پروموشن کو سان اور چھترا رو نام نسک بھی رائے ہمونی اپت چھترا رو نام کی نسی شیر کی نو نسی شیر پسا ہے ٹک ٹوک آن زاریا کی حس نسک بھی رائے ہورو تھے ما بستان اتغین دیتی مدت گزارش ہے کی تو تان لو اچھی گانے اچھی کھو گانے سان رائے کی ہنزے بورا دنیا بغائے تو چھترا ریان تے ہلو نو براو کیا تو تان تان تے لیو براو اور عرفان علی تاج حسر سان آتے عرفان علی تاج سے اشناری کیا اسے کورا سو سے کیا ہوئی اسے چھترا رو تے کیا خدمت کویان ہے سامون یا پت اور مان کی تو ہے دہی چکار گن لوٹا پت دی کی بشا گاندا ہو ہتو کا جو نگنی کی تادی کا جو نگنی کی بی کون دی پس کیا قسمہ ہے چھترا رو پروموشن کمیان ہیں خو کہ ہش کرم کوری کی پروموشن کو میان ہنسے و تن حلو ہے مجھے اولو دیکھو نو بوم ہاتے غین دیتی و خور فیس بک اور ادر وائز کاندوری کی نہری ہے پچین کمنٹس دیتی ہو رو لکا پھریری الو میان اب اب ست دی گزارش کی ہش فل تو کرمان سم احمو گنور کہ آخ کی ہونی بونی و تھلوان سر لوار لونی سران ہاتے غین مب ست گزارش ہش شیر کی ہش فل تو کرمان سم احمو گنور بے شک کہا کہ اتوتان تے کہ ہسے شوم نو سر ایران
ماو چې تاته شوم سره کو سره مسله حل نو بیان اور هته تان ته نصیحت او چې گزارش کو روی کی کوس کی اندره نه چتر رو بچین درد او شوی او چتر رو کی هوش کو راوشته چتر کیا قسم رویان جغار چتر بو شلی شلی مهذب رویان جغا تعلیم یافته روی حجر روی ہے اسونی کی هته تان بچین روی ارمان گنین کی یارا چتر را دی همو روی سگ بیان ره پس نصیحت ات رویان د کو رو کی کا کی چتر رو قدر هوش کو راوشته باقی فالتو ايش نه اسم احمد نور ما بزده گزارش هيا او کی خدا حافظ.